أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ انعام آیت نمبر 116 116 کا ترجمہ. وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ. اور اگر کہا مانو گے تم ان لوگوں کی اکثریت کا جو زمین میں بستے ہیں. يُضِلُّكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ. تو گمراہ کر دیں گے وہ تم کو اللہ کی راہ سے. يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ. نہیں پیروی کرتے وہ مگر گمان کی. وَإِنْهُمْ إِلَّا يَخْرُصُونَ. اور نہیں ہے وہ مگر قیاس آرائیاں کرنے والے. استغفر اللہ. وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ إِن يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ وَإِنْ هُمْ إِلَّا يَخْرُصُونَ. اور دنیا میں زیادہ لوگ ایسے ہیں کہ اگر آپ ان کا کہا مانے لگیں اور دنیا میں زیادہ لوگ ایسے ہیں کہ اگر آپ ان کا کہنا ماننے لگیں تو وہ آپ کو اللہ کی راہ سے بے راہ کر دیں. وہ محض بے اصل خیالات پر چلتے ہیں اور بالکل قیاسی باتیں کرتے ہیں. استغفر اللہ. اللہم صل علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما. آمین. حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. آمین. لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. آمین. یا علیم یا حلیم یا علی یا عظیم. یا اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ عاطف اور واصف کی دادی اور نانی کو صحت کاملہ عطا فرما. آمین. ان کی بڑھاپے کی تمام سختیوں کو دفع دور فرما. آمین. ان کو ایمان کی دولت سے مالا مال فرما. آمین. ان کو پانچ وقت کی نماز قائم کرنے والا بنا. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وآہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 26/7/2017. اللہ اکبر.